यार ये बात और सुन लो, बस एक बात और सुन लो। हाँ समझे, अब भीग गए तो थोड़े से भीग जाओ यार। मेरे पास एक छतरी हटा लो, हटा। जब भीग गए तो भीग ही गए यार। क्या इरादा बोलो? मैं भी तो नबी का नवासा हूँ, मैंने भी तो उनकी तरबियत पाई है। मैं भी अंदर नहीं गया, मैंने सोचा जब बेटे को बाहर खड़ा कर दिया है कोई जरूरी मसला है, जब बेटे को मशवरे में नहीं रखा कोई जरूरी मसला है, मेरी तरफ तवज्जो रखो। कहा बेटे को जब अंदर नहीं रखा, दरवाजे पे खड़ा कर दिया, किसी और को इजाजत नहीं है, बेटे को भी इजाजत नहीं है, तो फिर मैं भी अंदर नहीं गया, इसलिए नहीं गया। हम सब के आका जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह आली शान में दुरूद शरीफ का नजराना पेश कीजिए। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातो व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हज़रात, अल्लाह के हर काम में कोई न कोई हिकमत होती है। अगर हम अपनी मर्जी पर या आप अपनी मर्जी पर सब काम करने लगे तो वो नहीं है। सब कुछ अल्लाह की रिज़ा पर आप लोग और हम लोग राज़ी रहें अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मौला ताला बारिश करना बेहतर समझता है तो, और जब वो करेगा तो वो बेहतर ही होगी। समझ रहे, हमें हर हाल में खुश रहना है। एक शेर है, न खुशी अच्छी न हुज़्नो मलाल अच्छा। फिर क्या अच्छा? न खुशी अच्छी न गम अच्छा। फिर क्या? न खुशी अच्छी न हुज़्नो मलाल अच्छा, खुदा जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा। मैं बगैर तमहीद के वक्त को, हालात को मद्देनज़र रखते हुए शुरू होता हूँ। हदीस शरीफ का एक जुमला अभी जो नाजिम साहब ने बड़े अच्छे अंदाज में नारा लगाया, मन कुंतु, इन्होंने कहा, सब लोग बोले अली अली। असल में ये हदीस है, मैं इसकी थोड़ी वजाहत कर दूं ताकि जहन साफ हो जाए। नबी ने ये हदीस गदीर खुम के मौके पर मिंबर शरीफ पर बड़े बड़े उलमा यहाँ पर जलवागर हैं, फरमाया था, मन कुंतु मौलाहु फहादा अलीयुन मौला। हदीस शरीफ क्या है? मन कुंतु। आज बहुत हिंदुस्तान में तेजी से नाजिम लोग मन कुंतु सब लोग कहते हैं अली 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 अली, सब और भी जुमले जोड़ते हैं, लेकिन हदीस क्या है? मन कुंतु मौलाहु फहादा अलीयुन मौला। और कुछ हदीस की रिवायतें जो हैं किताबों में, हाजा का लफ्ज नहीं है, उसमें इतना आया मन कुंतु मौलाहु फअलियुन मौला, ये भी आया। दोनों हैं, मैंने बता दी। अब सुने, तवज्जो रखें। इसका मतलब ये है, इसका मफहूम ये है, नबी ने फरमाया मन कुंतु मौलाहु, मैं जिसका मौला हूँ, फहादा अलीयुन मौला। हाथ पकड़ के नबी ने फरमाया बस ये अली उसका मौला है। क्या है? बोलो, ये अली उसका मौला है। मगर अरबी जानने वाले लोग तवज्जो रखें, मैं बड़ी आसानी से समझाने की कोशिश करूंगा। कुछ लोगों ने, कुछ मौलवियों ने, जो लगता है मदरसे से कम ताल्लुक रखते हैं, वो पढ़े लिखे कम है, जहालत ज्यादा है, उन्होंने इसका तर्जमा क्या किया है, मफहूम जो निकाला है कि जिसके मौला नबी हैं तो अली हैं। अब नबी अबू बकर सिद्दीक से अफजल, समझ रहे आप? नबी हजरत उमर से अफजल, नबी हजरत उस्मान से अफजल, हत्ता के नबी जिब्रील से अफजल, नबी मीकाईल से अफजल, हत्ता के नबी आदम अलैहिस्सलाम से अफजल, हजरत ईसा तक जितने
بھی انبیاء سب سے افضل؟ بولو ہے کہ نہیں؟ اب جب نبی نے فرمایا من کنتو مولاہ فعلی مولا، میں جس کا مولا ہوں علی بھی اس کے مولا، تو نبی جس سے افضل علی بھی اس سے افضل۔ یہ بڑی تیزی سے چل رہا ہے، اور رافضی لوگ اور ہمارے مولانا بھی کچھ لوگ ادھر ہی چلے گئے، جنہیں کتابوں سے کم تعلق، مدرسے سے کم تعلق۔ مگر سنو، یہاں پر فضیلت کا معنی نہیں، کیونکہ ایک ایک لفظ کے 70 معنی بھی آتے ہیں۔ یاد رکھو، اگر یہی معنی فضیلت کے لے لیے جائیں تو یہ تو حدیث ہے، میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، ان اللہ ہوا مولاہ وجبریل وصالح المؤمنین۔ پوچھو قرآن کی آیت ہے کہ نہیں؟ بے شک اللہ تعالی حضور کا مولا ہے، اور جبریل بھی حضور کے مولا، اور تمام صالحین مؤمنین نبی کے مولا۔ تو کیا صالحین نبی سے افضل ہوگا؟ کیا جبریل نبی سے افضل ہوگا؟ نہیں پیارو، یہ بات ذہن میں رکھنا۔ یہ میں اور بتا دوں، انبیاء اور رسولوں کے بعد سب سے افضل و اعلیٰ سیدنا حضرت ابو بکر صدیق ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ انبیاء اور رسولوں کے بعد سب سے افضل و اعلیٰ کون ہے؟ سیدنا حضرت ابو بکر صدیق ہے۔ مگر لوگوں نے ترجمہ غلط کر دیا، اس کا مطلب یہ ہے، وہاں پر مطلب جو قرآن کی آیت اگر تفسیر پڑھنے والے ہیں یا شوق رکھنے والے ہیں تو تفسیر ڈھونڈے تلاشے، میں بتاتا ہوں اس کا مطلب یہ ہے اللہ تعالی حضور کا مددگار دوست ہے، ایسے ہی جبریل بھی اور مومنین بھی۔ مگر غدیر خم کے موقع پر جو حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کے نبی نے فرمایا تھا من کنت مولاہ فہذا علی المولا، اس کا مطلب یہ ہے حضرت علی مولا کائنات کے تعلق سے کچھ لوگ باتیں بنا رہے تھے، کچھ لوگ باتیں کر رہے تھے، ادھر آدھر کی باتیں ہو رہی تھی، تو نبی نے علی کا ہاتھ پکڑ کے کہا تھا کان کھول کے سن لو، جو علی کا دوست ہے وہ میرا دوست ہے، جو علی کا نہیں وہ میرا نہیں، جو مجھ سے محبت رکھتا ہے وہ علی کے بارے میں باتیں نہیں۔ مگر لے کر کے کہاں چلے؟ فضیلت پر، جو جس کا مقام ہے وہ وہی دینا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس لیے یہ بات یہاں پہ میں نے صاف کر دی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں، مگر میں بتاؤں صحابہ کرام کو اہل بیت اطہار سے کتنی محبت تھی۔ لوگ دشمنی کی باتیں نکالتے ہیں، لوگ اس طریقے کی باتیں ڈالتے ہیں، بیچ میں اس طریقے کا دودھ کھولتے ہیں، مگر کان کھول کے سنو۔ ابھی جو میں نے جملہ نظامت میں سنا تو اس لیے بیٹھے بیٹھے یہ میرا موضوع بنا۔ سنو، جو آپ کہتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو سیدنا حضرت ابو بکر صدیق پر تبرہ کرتے ہیں، حضرت عمر، حضرت عثمان غنی پر جملے بولتے ہیں، یہاں تک کہ بعض اتنا گھنونا انسان نکلا ہے، اس نے جانور اپنے گھر میں پالے ہیں، گدھے جن کو بولتے ہیں، جن کو حمار بولتے ہیں، انہوں نے پالا ہے۔ تو اس ظالم، اس بدبخت کا دیکھو، کسی نے ایک گدھے کا نام ابو بکر رکھا ہے، ایک جانور کا نام عمر رکھا ہے۔ اب بتاؤ اس کی نمازوں کا اعتبار ہو سکتا ہے کیا؟ اس کے روزوں کا اعتبار ہو سکتا ہے کیا؟ اس کے حج کا اعتبار ہو سکتا ہے؟ میں دعوے سے کہتا ہوں اور پوری دنیا کے مولویوں کو چیلنج کر دینا، اگر کوئی غلط ثابت کر دے تو منہ مانگا انعام ہے۔ اگر کوئی ابو بکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان غنی
अली या मौला अली, अगर इनसे नफरत रखेगा, बुग़्ज़ रखेगा, इनकी बुराइयां करेगा, मुखालिफत करेगा, तो कितना अली अली करे, कितनी नमाजें पढ़े, कितने सजदे करे, ना उसके ईमान का, ना उसके अकीदे का, ना उसकी दुनिया का, ना उसकी आखिरत का कोई भी भरोसा नहीं। अल्लाह बरकत दे। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही? कुछ माजरत के साथ उलमा बैठे, कुछ नाजिम लोग ऐसे होते हैं वो रावजियों के अशार पढ़ना शुरू कर देते हैं, मगर ये तो अल्हम्दुलिल्लाह खूब मजे हुए। मगर सुनो प्यारे जरा मोहब्बत देखो, कहते हैं कि इनकी मोहब्बत क्यों नहीं? अल्लाह सैयदुना हज़रत उमर फारूक आज़म की खिलाफत का दौर, तवज्जो है, अमीरुल मुमिनीन 22 लाख मुरब्बा मील का बादशाह, जिनका नाम हजरत उमर रदी अल्लाह ताला। कौन उमर है? नबी फरमाते हैं मेरा उमर जिस रास्ते से निकल जाता है शैतान उस रास्ते से हट जाता है। नबी फरमाते हैं अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो मेरा उमर होता। वो उमर एक दिन हुआ क्या? तवज्जो रखें, जब सैयद साहब यहाँ बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह, तो मुझे उम्मीद है आप भी बैठोगे। समझ में आ रही बात? तवज्जो ना। अल्लाह अल्लाह, हजरत उमर फारूक आज़म एक दिन रास्ते से जा रहे थे, और जैसे ही जा रहे थे ना तो इस रास्ते से हजरत इमाम हुसैन पाक आ रहे थे। तवज्जो रखना, कौन आ रहे थे? 2-4 कदम आगे निकले, जब नजर पड़ी तो फौरन ऐसे ही बैक ऐसे ही पीछे को आए। कौन है ये? अमीरुल मोमिनीन है ये। पीछे को आए और आले रसूल के आने का रास्ता ये था, उससे एक कदम पीछे हटे। जब नवासे रसूल इमाम हुसैन पाक आए, कहा शहजादे बहुत दिनों से चेहरा नहीं देखा था, आप अपना हाथ थोड़ा आगे बढ़ा दे। तवज्जो रखना, हाथ आगे बढ़ाया, ऐसे पकड़ा, हाथ का बोसा दे दिया, का दिल को करार आया। मगर शहजादे बहुत दिनों से आप मेरे घर तशरीफ नहीं लाए, मुझसे मुलाकात नहीं की, क्या बात है? क्या कोई मसला, कोई मामला? जरा बोलो, अगर कोई बात हो तो बताओ। हजरत उमर पूछ रहे, शहजादे रसूल से पूछ रहे, इमाम हुसैन पाक से पूछ रहे। इमाम हुसैन पाक कहने लगे नहीं अमीरुल मोमिनीन, ऐसा नहीं है, कोई मामला नहीं है, कोई मसला नहीं है। अरे वो बोले क्या मुझसे नाराज है? तो हुसैन पाक बोले जिससे मेरे नाना नाराज नहीं हुए तो नवासा कैसे नाराज होगा? 19 आयतें तकरीबन हजरत उमर के लफ्जों पर नाजिल हुई। कुरान की जरा मुताला तो करें आप, पढ़े तो। ये 22 लाख मुरब्बा मील का बादशाह है। अल्लाह जिनको नबी ने अपनी दुआओं से मांगा, मेरे नबी ने अपनी दुआओं से मांगा, मगर सुनो प्यारे का तशरीफ नहीं लाए। इमाम हुसैन पाक बोले तवज्जो रखो, बारिश तो सब में हो रही बेटा, बेटा ओ बेटा मेरे चांद, बैठ तवज्जो है ना? हाँ तवज्जो रखो, तुम कुर्सी को मत देखो, कह रहे हैं कुर्सी उल्टी हो गई। नाजिम की हर तरफ नजर रहती है ना, तवज्जो रखो, बात निकलना बड़ी तेजी से, मैंने तमहीद नहीं बांधी, एकदम वो बातें उठा रहा हूँ जो चल रही है। इमाम हुसैन पाक कहने लगे नहीं, अरे जिनसे कभी मेरे नाना नाराज नहीं हुए तो नवासा कैसे नाराज होगा? वो कहने लगे शहजादे मेरे घर तशरीफ नहीं लाए हैं, क्या बात है? हजरत इमाम हुसैन बोले नहीं ऐसा नहीं है, मैं तो आया था। कब आए? मुलाकात नहीं हुई।
تو حضرت امام حسین پاک جواب دیتے نہیں امیرُ المؤمنین میں گھر پہ آیا تھا مگر دروازے پہ آپ کے بیٹے عبداللہ یعنی عبداللہ ابن عمر دروازے پہ کھڑے ہوئے تھے اور کسی کو اندر جانے نہیں دے رہے تھے کیونکہ آپ کوئی ضروری بات کسی سے ملاقات کر رہے تھے کسی کام میں بات میں مصروف تھے جیسے ہی میں گیا تو عبداللہ مجھ سے کہنے لگے آپ نواسہ رسول ہیں آپ شہزادہ رسول ہیں مگر پتہ نہیں کیا ضروری بات ہے کیا ضروری کام ہے مجھے بھی باہر کھڑا کر دیا ہے میں آپ کو نہیں روک سکتا کسی کو آپ کو کوئی بھی صحابی رسول نہیں روک سکتا تو میں عبداللہ ابن عمر میری جرأت کیا ہے میری ہمت کیا ہے کہ میں حسین پاک کو اندر جانے سے روک دوں آپ کے بیٹے نے روکا نہیں مگر میں بھی تو نبی کا نواسا ہوں میں نے بھی تو ان کی تربیت پائی ہے میں بھی اندر نہیں گیا میں نے سوچا جب بیٹے کو باہر کھڑا کر دیا ہے کوئی ضروری مسئلہ ہے جب بیٹے کو مشورے میں نہیں رکھا کوئی ضروری مسئلہ ہے میری طرف توجہ رکھو کہا بیٹے کو جب اندر نہیں رکھا دروازے پہ کھڑا کر دیا کسی اور کو اجازت نہیں ہے بیٹے کو بھی اجازت نہیں ہے تو پھر میں بھی اندر نہیں گیا اس لیے نہیں گیا اگر قربان جائے حضرت عمر کی محبت پر انہوں نے اپنا امامہ شریف اتارنے کے بعد وہاں پہ نیچے رکھ دیا اور ایک چیخ ماری کہنے لگے نواسہ رسول میرے بیٹے عبداللہ جیسے 1000 بیٹے فاطمہ کے لال پہ قربان حسین پاک پہ قربان عمر جیسے 1000 عمر نواسہ رسول پہ قربان ہے اور رو کر کے کہنے لگے حسین پاک اپنے بالوں کو جھنجھوڑ کے بولے کہو نواسہ رسول یہ جو میرے سر پہ عمر کے سر پہ عزت کے بال دیکھ رہے ہو یہ کسی اور کی دین نہیں ہے یہ تمہارے نانا تمہارے خاندان کی دین ہے جو عمر آج 22 لاکھ مربع میل کا بادشاہ زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن شہدائے کربلا سرزمین منپورہ نعرہ تکبیر بہت اچھا پیغام بھائی حضرت زندہ باد لوگ باتیں ملاتے ہیں ارے آل رسول جہاں اڑ جاتا نا کامیاب ہو جاتا ہے ابھی انہوں نے اتنا بڑا فتنہ دبایا ہے سمجھے وہ گوہر شاہی کا تم نے سنا ہوگا سمجھے اس لیے نام لے رہا ہوں تاکہ لوگ سمجھ جائیں سمجھے وہ نام سنا ہوگا تم نے ارے وہ تو مطلب ایمان ان کے ہاتھوں سے گیا تھا لا الہ الا اللہ کے منکر تھے وہ سمجھے مگر اللہ نے ایک ایسا نبی کے گھرانے کا چمکتا ہوا خوشبودار پھول کھوندل کی سرزمین پہ پیدا کیا بڑے بڑے عالموں جیسا بڑے بڑے عالم جو کام نہیں کر پائے وہ الحمدللہ ان کی ذات سے ہوا ہے حضور سید فیضان میاں صاحب بھی تھے رامپور شریف سے سمجھ میں اس وقت رامپور میں ہی تھا تو مجھے بتایا کہ سلیم میاں صاحب بھی اور میں بھی جا رہا ہوں ایسے مجھ سے بولے بھائی آپ بھی چلو گے میں نے کہا میری سنبھل تقریر ہے میں وہاں جا رہا ہوں بہرحال اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور بڑی تیزی سے سنو بس تھوڑی سی بات اور سنو کیا ارادہ یار یہ بات اور سن لو بس ایک بات اور سن لو ہاں سمجھے اب بھیگ گئے تو تھوڑے سے بھیگ جاؤ یار میرے پاس ایک چھتری ہٹا جب بھیگ گئے تو بھیگ ہی گئے یار کیا ارادہ بولو امام صاحب کون سے کیا ارادہ ہاں صحیح کہہ رہے سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ توجہ ہے نا ایک مرتبہ کیا ہوا نا حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ کو کئی دن ہو گئے ہاں بیٹا تھوڑا ہاں توجہ کئی دن ہو گئے ابو بکر صدیق نے کہا نورانی بچے نہیں دکھ رہے ہیں جملہ تو سنو کیا کہا یہ بھی تو کہہ سکتے تھے بچے نہیں دکھ رہے ہیں فاطمہ کے لاڈل مگر لفظ سنو نورانی بچے نہیں دکھ رہے اعلیٰ حضرت بولے تیری نسل پاک میں ہے
बच्चा बच्चा नूर का, और तू है गैने नूर तेरा, सब घराना नूर का। कहा नूरानी बच्चे नहीं दिख रहा है, कहा बुलाओ। सब लोग समझ गया कि हाँ वही है। हसनैन, हजरत ऊपर लगाओ, हसनैन करीमैन को बुलाया। अल्लाह दोनों बच्चा है। सैयदुना हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा तुम्हारे नाना से मांगता हुआ चला आया हूं, आज तुम्हारी बारगाह में। कहा क्या मांगना चाहते हो? कहा मेरे कांधों पर सवार हो जाओ। हुसैन पाक को अबू बकर सिद्दीक ने उठाया, कांधों पे रखा, उनके पांवों को अपने सीनों से मला, और मलते हुए मदीने की बाजार में चलते चले जा रहे। लोग कह रहे अबू बकर को देखो, इन्होंने नबी की याद दिला दी। कुछ लोग कहने लगे अबू बकर क्या कर रहे हो? अबू बकर बोले मैं नबी की सुन्नत अदा कर रहा हूं। आज तुम भी तो हुसैन पाक की मोहब्बत में भीग रहे हो, समझे? सुन्नत अदा कर रहा हूं। और एक बात और सुनो, मदीना शरीफ का ये मामला था, अगर किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता था तो आले रसूल को बुलाते थे, किसी के यहाँ मकान बनता था तो आले रसूल को बुलाते थे, किसी के यहाँ बच्चे की शादी होती आले रसूल को, कोई भी बड़ा काम होता आले रसूल, इंतकाल हो जाए तो नमाज जनाजा के लिए आले रसूल। किसी का इंतकाल हुआ, हुसैन पाक को दावत दे दी मदीना शरीफ में। तवज्जो रखना, ऐसा बड़ी प्यारी बात आ गई याद। हुसैन पाक को दावत दे दी, लोगों का मजमा था। हुसैन पाक जब आए, लोग सामने अदब के लिए खड़े, कोई हाथ चूम रहा, कोई दुआएं करा रहा, लोग आपस में जिक्र कर रहा है और कह रहे, जिक्र कर रहा है और कह रहा है देखो वो शहजादा है कि नबी जब नमाज पढ़ रहे थे हालत सजदे में थे, यही हुसैन जो सामने आ रहे हैं नबी की पीठ पे बैठ गए थे तो नबी ने सजदे से सर नहीं उठाया। लोग देख रहे हैं ये वो हुसैन। अब किताब नहीं सुना रहे थे, वो अपनी आंखों देखी बातें बता रहे थे। एक बूढ़ा निकल के आया और कहने लगा अरे तुम्हें क्या पता, सुनो ये शहजादे वो है, ये नबी के नवासे वो है। एक मर्तबा नबी से जिद करने लगे मुझे हिरनी का बच्चा चाहिए। नबी की आंखों में आंसू थे, जंगल की तरफ देखा तो एक हिरनी अपना बच्चा लेके आ गई और अपनी जबान से कहने लगी आका आका ये बच्चा ले लीजिए, मैं अपने बच्चों की जुदाई बर्दाश्त कर सकती हूँ मगर फातिमा के बच्चों का रोना बर्दाश्त नहीं कर सकती। का यही वो हुसैन है। कौन है बोलो? ये वो। अब औरतें ना और से देख रही हैं, कहा जानते हो ये वो हैं? बूढ़ी बूढ़ी कह रही जानते हो कौन है? जब इनकी माँ फातिमा नमाज पढ़ती थी और ये छोटे से थे ना, झूले में अगर रोने लगे तो अल्लाह फरिश्ते भेज दिया करता था जाओ झूला झुलाओ। कहा ये वो लोग हैं। एक कहने लगे खुदा की कसम मैंने देखा है। क्या देखा? कहा नबी जुमे का खुतबा पढ़ रहे थे और जब खुतबा होता है ना तो जायज काम भी करना जायज नहीं। पूछो उलमा से। कहा जुमे का खुतबा पढ़ रहे थे। कहा फिर सारे सहाबा सुन रहे थे और नबी जुमे का खुतबा पढ़ रहे थे। अल्लाह अल्लाह, इतने में हुसैन पाक जैसे ही निकले बाहर आए, पाँव से पाँव टकरा गया, हुसैन पाक गिर जाते हैं। नबी ने देखा तो जुमे का खुतबा छोड़ दिया और जुमे का खुतबा छोड़ने के बाद मिंबर से उतरे, हुसैन पाक को उठाया, चूमा गोद में लिया और सहाबा को हुसैन को दिखा के कहने लगे हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, मैं हुसैन से हूँ और हुसैन मुझसे। कहा मैं हुसैन से हूँ और हुसैन मुझसे हैं। बस आखिरी बात सुनो, है नहीं? इंशाअल्लाह तकरीर रह गई अभी, जिक्र शहदाए करबला पे कभी होगी। समझ में आ रही है? मगर याद रखो आज अली के बेटे यहाँ मौजूद हैं। अल्लाह अल्लाह। अब सुनो, जब हुसैन पाक ने नमाज जनाजा पढ़ा दी, हुसैन पाक ने जब नमाज जनाजा पढ़ा दी
تو لوگ ایسے کھڑے ہیں, کوئی ہاتھ چوم رہا, کوئی کچھ, مگر دیکھا ایک بزرگ, ایک بوڑھے اپنے چہرے پہ کپڑا ڈالے ہوئے اور حسین پاک کے جو جوتے تھے نا وہ اٹھا کر کے یہاں پہ رکھ لیے, اور یہاں پہ رکھنے کے بعد انہوں نے اپنے دامن سے نہیں, کپڑے سے نہیں, کوئی اور باہر سے کپڑا نہیں منگایا, یہ جو امام شریف کا شملہ ہوتا ہے نا اس کو لیا اور جوتے صاف کر رہے ہیں اور مسکرا رہے ہیں. اللہ, سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, حسین پاک بھی کھڑے ہیں, دیر ہو گئی جوتے صاف کرتے ہوئے لیکن چہرہ ڈھکا ہوا ہے. کون بزرگ ہیں یہ, کون بوڑھے ہیں یہ, کون عاشق رسول ہیں یہ؟ اللہ اللہ, یہاں پہ جب جوتا رکھ دیا, وہ جو پہنے ہوئے تھے حسین پاک نے اپنا پاؤں ڈالا, انہوں نے یہ پاؤں پکڑا اور ہاتھ کا بوسہ دے دیا, اور دینے کے بعد حسین پاک کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. یہ نبی کا شہزادہ ہے. کہنے لگے اے بزرگوار کیا چہرہ نہیں دکھاؤ گے, مجھے بھی تو پتا چلے کون عاشق حسین ہے, کون اہل بیت اطہار کا عاشق ہے, کون اتنا پیارا, اتنی محبت کرنے والا ہے, کیا چہرہ نہیں دکھاؤ گے؟ وہ بزرگ کہنے لگے اے نواسہ رسول, اے شہزادہ رسول, اے نبی کے شہزادے, آپ میرا راز فاش مت کرو, میرا راز فاش مت کرو. کہا تم جانتے ہو میں وہ نواسہ ہوں, اگر نانا سے ضد کر لوں تو نانا پوری کیا کرتے تھے, اگر میں رو پڑوں تو اللہ جنت سے کپڑے بھیج دیا کرتا تھا. میں وہ نواسہ ہوں, دیکھنا چاہتا ہوں, چہرہ دکھاؤ کون ہے. اے لوگوں, کہا نواسہ رسول, تمہارے کہنے پر میری جان بھی قربان, میری گردن بھی قربان. یہ چہرہ کیا چیز ہے؟ انہوں نے چہرہ ہٹایا تو سنو, کوئی ایسا ویسا مولانا نہیں تھا, بلکہ جب چہرہ ہٹایا وہ صحابی رسول جن کا نام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. یہ ابو ہریرہ کون ہے؟ جن سے تقریباً 5000 حدیث روایت ہے, 5000 حدیث روایت, سمجھے؟ یہ وہ حضرت ابو ہریرہ. پیارو, اللہ کی جو مرضی, میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا, سمجھے؟ اور یہ مت سمجھو کہ ہمارا جلسہ کامیاب نہیں ہوا, سمجھے؟ الحمدللہ مقبول ہو جاتا تو اس میں کامیابی بھی شامل ہے اور اس میں ساری چیزیں شامل ہیں. سمجھ میں آ گئی؟ ایسا نہیں ہے رات کے 4 بجے تک تقریر ہوتی اور یہ ہوتا اور ایک بھی عمل نہیں کرتا اور کچھ قبول نہیں ہوتا تو کیا فائدہ ہوتا, سمجھے؟ اگر نیکی, چھوٹی سی نیکی اگر اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے نا تو بڑی بڑی چیزیں اور بڑے بڑے گناہ اللہ معاف کر دیا کرتا ہے. اور اگر چھوٹی سی کمی بھی اگر اللہ نے پکڑ لی, وَإِذَا بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ, یہ بھی یاد رکھیں جو قرآن کی پہلی ہے, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. سمجھ میں آگئی بات؟ ہاں سمجھ میں آگئی بات. میں نے قرآن کی آیت پڑھی تھی, قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اے محبوب آپ اعلان کر دیجئے کہ میں نے, اللہ نے کہا آپ اعلان کریں محبوب, میں نے بہت ساری اپنے بندوں کو نعمتیں عطا کی ہیں, بہت ساری چیزوں سے نوازا ہے, اس کا کوئی اجر نہیں مانگتا ہوں مگر اتنا مانگتا ہوں کہ میرے گھر والوں سے محبت کرتے رہنا. سمجھ میں آ گئی؟ یہ آل رسول ہیں اور الحمدللہ مجھے بھی نسبت مولا کائنات حضرت علی سے ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ میرا بھی خاندان انہی سے ہی ملتا ہے. یاد رکھنا جو ممبر شریف پر بولے گا وہ اس کی ذمہ داری خود ہوگی, اور میں پورے ہندوستان میں انشاءاللہ الحمدللہ جو بات کہوں گا, حضور سید سلیم میاں صاحب بیٹھے, ذمہ داری کے ساتھ کہوں گا, مجھے کوئی پھس پھسا مت سمجھنا, جو بات کہوں گا ذمہ, اللہ تعالیٰ غرور تکبر گھمنڈ ریا سے بچائے, پوری ذمہ داری سے کہہ کر کے جاؤں گا. اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس میں جو غلطی ہوئی ہو سب کو گواہ بنا کر کے توبہ کریں. پڑھی استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ, کلمہ شریف پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب حضور سید سلیم میاں صاحب قبلہ دعا فرمائیں گے انشاءاللہ.